السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إلى آخر الآية صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين محترم حضرات معزز سامعین ملی بھائیو بزرگو اور دوستو تلاوت کی ہوئی آیتیں سورہ لقمان کے قسموں پر پہلا رکوع شروع ہو رہا ہے سورہ لقمان اس کا نام اس لیے ہے کہ لقمان علیہ السلام جن کا نام لوگوں کی زبان پر ہے یہ بحث بعد میں آئے گی کہ وہ نبی تھے یا ولی تھے لیکن ان کی نصیحتیں قرآن نے نقل کیا ہے جو انہوں نے اپنے بیٹے سے نصیحتیں کی تھی وہ بہت اہم نصیحت ہے اسی مناسبت سے اس کا نام سورہ لقمان رکھا گیا ہے سورہ لقمان صرف چار رکوع پر مشتمل ہے اور اس میں 34 آیتیں چار رکوع کا مطلب یہ ہے کہ چار درس میں یہ سورت مکمل ہو جائے گی اس سورت میں جو عنوان ہے چونکہ یہ مکی سورت ہے اور میں نے یہ بات پہلے بتا دیا ہے آپ کو کہ جتنی مکی سورتیں ہیں ہجرت سے پہلے نازل ہونے والی ان تمام سورتوں میں عقیدے پر بحث ہوتی ہے کیونکہ مکہ کے 13 سال عقائد پر گفتگو ہوئی عقائد پختہ ہونے کے بعد ہجرت کے بعد جو آیتیں آئیں ان میں احکامات کی آیتیں نازل ہوئی اس لیے اس سورت کے اندر بھی احکامات کم آئیں گے زیادہ تر عقائد پر گفتگو ہوگی پہلا لفظ ہے الف لام میم تین حرف ہے اس میں تینوں کو ملا کر نہیں پڑھنا چاہیے منع ہے بلکہ ان کو الگ الگ کاٹ کاٹ کے پڑھنا ہے الف لام میم اور کاٹ کاٹ کر پڑھنے والے حروف کو مقطعات کہتے ہیں اسی لیے ان کا نام ہے حروف مقطعات قرآن کریم کی سورتوں کے شروع میں تقریباً 14 مقامات پر آپ کو ملیں گے ان کا نام حروف مقطعات اس لیے ہے کہ ان کو کاٹ کاٹ کے الگ الگ پڑھے جاتے ہیں یہ بھی ان میں سے ایک ہے صحیح معنی اس کا اللہ کو معلوم ہے یہ راز ہے اللہ کے رسول کے درمیان اللہ عالم بمراد ہی بذلک تلک آیات الکتاب الحکیم تلک کے معنی وہ مونس کے لیے آتا ہے قرآن کریم کی آیتوں کے لیے کہیں آپ نے پڑھا ہوگا ذالک ذالک الکتاب وہ کتاب اور کہیں آپ نے پڑھا ہے جیسے یہاں تلک آیا تلک آیا تو کتاب تلک مونس کے لیے ہے اور حضا مذکر کے لیے ہے ذالکہ بھی مذکر کے لیے ہے تو اس کی حکمت یہ ہوتی ہے کہ جہاں کتاب مراد ہوتی ہے وہاں مذکر سمجھ کر ذالکہ آتا ہے اور جہاں کتاب کی آیتیں مراد ہوتی ہیں وہاں پر تلک اور حاضی آتا ہے مونس کے لیے کیونکہ آیتیں مونس ہیں کتاب مذکر یہ فرق ہے اور کوئی فرق نہیں تلک آیات الکتاب الحکیم یہاں کتاب کی ایک صفت آئی ہے الحکیم حکیم کے معنی حکمت والا اس کتاب کی اللہ نے بہت سی صفتیں بتائی ہیں ان میں سے ایک صفت ہے حکیم اللہ کا نام الحکیم ہے تو اللہ کی صفت یہاں بتائی گئی ہے کتاب کی صفت کے ساتھ یہ کتاب بھی حکیم ہے یعنی جس طریقے سے اللہ کی باتیں حکیمانہ ہوتی ہیں یہ پورا قرآن کریم کیونکہ اللہ کا کلام ہے لہذا یہ بھی پورا کا پورا حکمت سے بھرا ہوا ہے اس میں کوئی بھی چیز حکمت کے خلاف نہیں ملے گی یہ آیتیں کتاب کی ہیں تلک آیات الکتاب یہ کتاب آیتیں بہت سی کتاب کی آیتیں ہیں جو کتاب حکمت والی ہے کیونکہ اس صورت میں خاص طور سے حکمت کی تعلیم دی گئی ہے کہ لقمان نے اپنے بیٹے سے یہ ناصحانہ کلمات میں نصیحتیں کی ان تمام حکیمانہ باتوں کو یہاں جمع کیا گیا ہے اسی واسطے اللہ نے اس آیت میں اس کتاب کی صفت کو حکیم کہا تاکہ حکمت والی آیتیں آگے آنے والی اس کتاب کی صفت اور ہدن ہدن کے معنی ہدایت دینے والی رہنمائی کرنے والی قرآن کریم کی سب سے عظیم صفت یہ ہے کہ وہ خدا ہے خدا معنی رہنمائی جو انسان اس کتاب کے ذریعے سے چلے گا بولے گا عمل کرے گا اس کتاب کے مطابق اپنے حیات گزارے گا تو وہ سیدھا جنت تک پہنچے گا کیونکہ ہدایت کے معنی راستہ دکھانے والی کتاب منزل تک پہنچانے والی کتاب اور ہدایت دے کر یعنی منزل کا پتہ بتا کر انسان کو جانا کہاں ہے جنت میں جانا ہے تو جو کتاب جنت میں جانے والی ہے اس کو خدا کہا اور وہ قرآن کریم ہے تمام کتابیں منسوخ یہی کتاب ہے اس کائنات میں زمین و آسمان کے درمیان میں جو بندے کو جنت تک پہنچائے گی یہ ہدن سے نکلتا ہے ورحمتن یہ کتاب کی صفت رحمت رحمت جس کے معنی آتے ہیں مقام شفقت رحمت یہ زحمت کی ضد مقام رحمت جنت ہے اور اس کی ضد جو ہے مقام زحمت جہنم تو یہ کتاب کیونکہ رحمت ہے یعنی ذریعہ رحمت ہے جو اس کتاب کو اپنا لے گا اس کو رحمت حاصل ہوگی اللہ کی شفقت اللہ کی عنایت اللہ کی محبت اس کو حاصل ہوگی تو یہ کتاب رحمت بھی قرآن کریم میں کئی مقام پر آ چکا ہے کہ یہ کتاب میں شفا ہے اس کتاب میں رحمت ہے اس کتاب میں ہدایت ہے اس کتاب میں بندوں کے لیے ہر بیماری کا علاج ہے للمحسنین یہ شرط رکھا اللہ نے للمحسنین یوں تو ہدایت اور رحمت سب کے لیے ہے لیکن فائدہ اٹھانے والے کون لوگ ہیں اس کتاب کی حکمت اس کتاب سے ہدایت اس کتاب سے رحمت حاصل کس کو ہوگی ہے سب کے لیے لیکن اس کو جو استعمال کرنے والے ہیں وہ بندہ محسنین ہیں جمع ہے محسنین واحد ہے محسن اس کا مطلب ہے احسان اور احسان کے دو معنی بتا چکا ہوں میں آپ کو ایک احسان تو یہ ہے بندوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا یہ بھی احسان میں آتا ہے خلافت داروں کے ساتھ اس نے سلوک کرنا یہ بھی احسان ہے اور ایک احسان یہ ہے کہ بندہ اللہ کی بندگی کو اس کے سلوک کے ساتھ کرنا جس کی تاریخ خود بتایا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت جبریل میں ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک کہ تم اللہ کی بندگی ایسی کرو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو اور یہ مقام اگر نہیں مل سکا ہے تو اتنا تو یقین کرو کہ تمہیں اللہ ضرور دیکھ رہا ہے یہ دو میں سے کسی ایک درجے پر پہنچ گئے تو تم نے بندگی کی درجہ احسان پر پہنچ کر تمہارا نام ہوگا محسن میں تم بن جاؤ گے محسنین یہ ہے تقاضا تو یہ کتاب سراپا ہدایت ہے حکمت ہے رحمت ہے لیکن ان کو فائدہ حاصل کرنے والے کون ہیں ان تمام صفتوں کے ذریعے سے وہ ہیں محسن جو بندوں کے ساتھ بھی احسان کرتے ہیں اور اللہ کی بندگی میں بھی مرتبہ احسان تک پہنچتے ہیں دونوں صورتوں میں یہ بندے کیا ہیں محسن کہلائیں گے ان کے واسطے کتاب رحمت ہے
اللہ نے اس کو بھی لگے ہاتھوں صاف کر دیا کہ محسنین کے کچھ صفات بتا دوں, کیونکہ ہر انسان سمجھتا ہے کہ میں محسن ہوں, میرے اوپر رحمت ہے اور میرے اوپر اللہ کی شفقت ہے اور میں ہر بار جنت کا بیٹھا بنا ہوں. تو کچھ صفتیں بتا دی جائے تاکہ پہچان ہو جائے کہ محسن ہے کون. کسی کی پہچان پر لکھا ہوا نہیں لگا کہ یہ محسن ہے. اللہ نے جو صفتیں بتا دی ہیں, جو بندہ اس صفتوں سے متصف ہے وہ محسن میں شامل ہوگا. الذین یقیمون الصلاۃ, یہ پہلی صفت, جو لوگ نماز قائم کرتے ہیں. وہ زکات, زکات ادا کرتے ہیں, دونوں سے مضارک ہیں. یعنی ایک دن نماز پڑھ کے چھوڑ دیا وہ محسن نہیں ہوگا. یقیمون الصلاۃ, نماز قائم کرتے رہتے ہیں اور قائم کرتے رہیں گے. یعنی جس دن سے نماز فرض ہوئی ہے پڑھتے رہیں گے, پڑھتے تھے, پڑھ رہے تھے, یہ سمجھ چلنے والا. محسن بننا ہے تو الذین یقیمون الصلاۃ, جو نماز قائم کرتے ہیں, قائم کرتے رہیں گے. دونوں ٹینس کے ہوتا ہے, یقیمون پہلے مضارع ہے اور مضارع میں زمانہ حال اور مستقبل دونوں ہوتا ہے. پڑھتے ہیں, پڑھتے رہیں گے. جس دن روح نکلے گی اس دن بھی پڑھ کے نکلے گی. یہ بندہ پہلی صفت کہاں ملے, الذین یقیمون الصلاۃ, نماز کی پابندی کرتے ہیں. پھر یقیمون کا لفظ ہے, یہ قرآن نہیں ہے کہ پڑھتے ہیں. نماز پڑھنا نہیں ہے, نماز کو قائم کرنا. نماز کو قائم کرنا, نماز کو پڑھنے میں کیا فرق ہے؟ کبھی قضا کر لیا, کبھی پڑھا, کبھی نہیں پڑھا, اس کو نماز پڑھنا بولتے ہیں. اور پابندی کے ساتھ جماعت کا اہتمام کرنا, کوئی وقت قضا نہ کرنا, اس کے پورے آداب اور خشوع کی رعایت کرنا, یہ نماز کو قائم کرنا. پورے اہتمام کے ساتھ اہتمام یہ کہ میں اللہ کے پاس, اللہ کے سامنے حاضر ہوں, اللہ کو راضی کرنے کے لیے ان کے سامنے مچل رہا ہوں. کوئی جسم کے سے ایسا عمل نہ ہونے پائے کہ معلوم ہو کہ یہ تو غافل ہے, کھڑا ہوا کھیل رہا ہے, تو کپڑوں سے کھیل رہا ہے, داڑھی سے کھیل رہا ہے, اور معلوم ہوتا ہے کہ اس کا دماغ نہیں ہے اور میرے پاس کوئی حاضر نہیں. ذرا دشمن ہو جائے, بعض لوگ حاضر ہو کر میرے حاضر آتے. نمازیں جس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھ کے بتایا ہے ویسا ہی پڑھنا ہے. یعنی خشوع کے ساتھ, نگاہیں نیچی ہوں, دونوں پاؤں کے درمیان صرف 6 انگل کا فاصلہ یا 4 انگل کا فاصلہ ہو, سجدے کی جگہ پر نگاہ ہو, رکوع میں خاص طور سے کمر سیدھی ہو. بعض رکوع کرتے ہیں کمر سیدھی نہیں ہوتی, کمر بالکل سیدھی ہو چھت کی طرح. کمر رکوع ہو یا سجدہ ہو, ایسا چھوٹا لباس کی کمر کھل جائے اور پشت کا حصہ دکھائی دینے لگے, نماز خلم خراب ہو جاتی ہے. پیچھے والوں کی بھی, آگے والوں کی بھی. آج ایسے کپڑے نکلے ہیں, کہیں جائیں گے تو بنٹھن کے جائیں گے, اور اللہ کے پاس جائیں گے تو آدھی آتی پوری آدمی پڑھنے کی ہوتی. وزیر کے پاس جائیں گے, کسی بڑے کے پاس جائیں گے تو کہیں گے اس سے ذرا اچھے الفاظ اور اچھے جسامت سے ملنا. اللہ سے بڑا کون ہے جو ہمارا خالق اور مالک اور رازق ہے؟ ہماری حیات, ہماری سانس اس کے حکم پر موقوف ہے. اللہ کے سامنے ادب کے ساتھ ہم اپنے نگاہوں میں خوف ہو, دل میں عظمت ہو, اللہ کی محبت ہو, ملنے کا اشتیاق اور جذبہ ہو, اپنے گناہوں کی معافی کی فکر ہو, آئندہ ہم قبر کے عذاب سے بچیں, اللہ کی رحمت کو حاصل کریں گے. دھو اس طرح سے نمازوں کا اہتمام کرنا یہ اقامت کے ساتھ. تو پہلی شرط ہے نماز کو قائم کرنا. کبھی کبھی نماز چھوڑ دینا, کبھی کبھی پڑھ لینا, چھوڑ پکڑ یہ اقامت نہیں. زکات اور زکات دیتے, یہ جو آیت مکی ہے اور مکی میں زکات فرض ہو چکی تھی, لیکن زکات کے فرض ہونے کے باوجود نصاب نہیں تھا کن کو دیا جائے, مسائل بتائے نہیں گئے تھے, اور کتنے مال میں کتنا دیا جائے, اور کتنا قرض ہو تو اس کو معاف کر دیا جائے. یہ پوری تفصیل مدینے میں آئی تھی. اس لیے مدینے کی آیتوں, مدینے کے احکامات کے اندر جتنے بھی آیتیں آئیں گی وہاں تفصیل ملے گی. مثلا سورۃ توبہ 10 پارہ آیت نمبر 34-35 زکات مدینے پر وائی ہے. آیت نمبر 60 میں کن کن کو دیا جائے اس کے مصارف ہے. 75-76 آیت کے اندر جو لوگ اللہ سے عہد کر کے نہیں دیتے ہیں ان میں نفاق کا ثبوت دیا اللہ نے, تم کے دل میں نفاق کا ایمان ہوتا تو وارث نہیں ہوتا. تو یہ ساری چیزیں آپ کو مدنی آیتوں میں ملیں گی. لیکن مطلق زکات کا لفظ یعنی خیرات کرنا, یہ تو سورۃ مزمل میں بھی آ چکا ہے, اور مزمل تو بالکل شروع کی صورتوں میں ہے, وہ یہاں بھی ہے. تو مطلق زکات مکے میں فرض تھی, تفصیلی احکامات مدینے میں آئے. بس اس طرح رکھ لو. وہم بالآخرۃ ہم یوقنون, اور وہ لوگ آخرت پر یقین کرتے ہیں. وہم اور وہ لوگ, بالآخرۃ ہم, یہ دو ہم کیوں رہا ہے؟ وہم مانے وہ لوگ, تو ایک مرتبہ ہم آنے کے بعد دوبارہ پھر ہم کیوں آیا؟ اس کو اردو میں ایسا سمجھو جیسے ہم کہتے ہیں وہی لوگ. ایک تو ہے وہ لوگ اور ایک ہے وہی لوگ. یہ جو وہی کا ترجمہ ہم کرتے ہیں, یہ ڈبل ہم آنے کا نتیجہ, دو بار بار ہم آئے گا تو تاکید پیدا ہوگی. وہم بالآخرۃ ہم یوقنون, اور وہ لوگ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. آخرت پر یقین رکھتے ہیں, سب دعویٰ کرتے ہیں, لیکن صحیح یقین کون رکھتے ہیں؟ جو نماز کی پابندی کرتے ہیں, زکات دیتے ہیں. تو تیسری صفت کا ہے آخرت کا یقین. آخرت سے مراد اتنا کم سے کم کر لو کہ مرنے کے بعد ہم ختم ہو گئے نہیں, مرنے کے بعد ہم ختم ہو گئے, یہ غلط تصور ہے. اسلام کیا کہتا ہے؟ لتر قبول طبقہ انتبا, تم آدم کے سل میں تھے, آبا و اجداد کی پشت میں تھے, ماؤں کے رحم میں تھے, اب زمین کی پیٹ پر ہو, کل زمین کے پیٹ میں ہوگے, اس کے بعد محشر کے میدان میں ہوگے, پھر جنت یا جہنم میں ہوگے, ایک اس طرف سے دوسرے اس طرف میں ہو, تو ختم کہاں ہوا؟ یہیں سے یہ بات معلوم ہو گئی جو مرنے کے بعد کہتے ہیں میں یہاں کسی کو دے دینا. سوال یہ ہے دنیا میں آپ کی ضرورت تھی, دنیا بھی دے دیا ہوتا کسی کام میں آ جاتی. اگر اس دنیا میں آپ کی ضرورت ہے تو کیا آپ کو محشر میں آپ کی ضرورت نہیں, جنت میں ضرورت نہیں؟ یہی جسم اکھڑا ہوگا محشر کے میدان میں اور یہاں آپ نے آنکھ دے دی کسی کو, تو کیا نہیں پوچھیں گے آپ؟ اسی لیے خون دینا جائز ہے لیکن آنکھ دینا جائز نہیں. کیوں؟ خون کا بدلہ بن جاتا لیکن آنکھ کا بدلہ نہیں بنتا. جو پارٹ جسم میں ہے وہ اللہ کی امانت ہے. کس نے کہا کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے؟ جو لوگ کہتے ہیں دے دو کسی کے کام میں آ جائے گا, میں ان سے کہتا ہوں کہ دنیا میں کسی کام میں آ جائے گا, پھر بندے یہاں کی ضرورت ہے تو وہاں کی ضرورت کیوں نہیں ہے؟ یہ اصل میں فکر آخرت کا تصور دماغ سے نکالنے والی بات ہے. اب مر گئے اب آپ کو کیا ضرورت ہے؟ دے دو کسی کے کام میں آ جاتی, ٹھیک ہے اتنی ہمدردی ہے تو دنیا میں مرنے سے پہلے ہی دے دو کسی کے کام میں آ جاتی, لے لو ثواب ہو جاتا. یہاں رہیں گے کیسے؟ یہاں تو اندھے رہیں گے. تو کیا مومن قیامت میں اندھا کھڑا ہوگا؟ نعوذ باللہ. مومن دیکھتا ہوا کھڑا ہوگا, اللہ کو دیکھتا ہوا رہے گا. تو یہ آنکھیں مومن کی نہیں ہے, مومن پہ اللہ کا کرم ہے, اس کی امانت ہے, اس کو دینے کا حق نہیں دیا اللہ. تو آخرت کا یقین نہ کرنے سے یہ بھی خرابی ہے. ایک مثال دیا میں نے, ایسی سب خرابیاں, کسی کا حق دے دیا نہیں دیتا, کیوں؟ آخرت کا یقین نہیں ہے. اگر یقین آ گیا تو فوراً دیتا. حق تلفی, رشوت لینا, جھوٹ لینا, بینکوں کے سود کھا جانا, جتنے بھی خرابیاں ہیں صرف ایک ہی وجہ ہے کہ ان کو حساب کا یقین نہیں. تو آخرت کا یقین بہت بڑی چیز ہے, اتنی بڑی چیز ہے کہ ساری زندگی بدل جاتی ہے. تو مومن کے لیے تیسری صفت کیا ہے؟ آخرت پر یقین کرتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں تین چیزیں آ گئیں تو سمجھو ہدایت پر آ گئے. اولائی کا علی ہدی من ربہم, یہی لوگ تو ہیں اپنے رب کے پاس ہدایت پر. اپنے رب کے پاس ہدایت پر کون لوگ ہیں؟ یہی ہیں جن کا اوپر ذکر آیا. نمبر ایک اقامت صلاۃ, نمبر دو اتاء زکات, نمبر تین یقین ہو آخرت پر. بس تین صفتیں ہیں. شروع میں سورہ بقرہ ہی آ چکی ہیں, 6 صفتیں متقیوں کے لیے. ان کو سمجھتا گیا ہے کہ تین میں آ کے سمجھ میں آئی ہیں کہ یقین کرنا اور نماز کا اہتمام جو جسمانی عبادت ہے, زکات کا اہتمام جو مالی عبادت ہے, اور آخرت کا یقین جو اخلاق کو درست کرنے والا عمل ہے. یہ لوگ ہدایت پر, ہدایت پر سے نہیں کہا گیا وہ اولائی کا ہم المفلحون, اور یہی لوگ ہیں کامیاب ہونے والے, فلاح پانے والے.
मौजूद कहता है या अल फलाह, फलाह की तरफ जाओ, तो कौन सी फलाह है? जन्नत, यही है वो, यही लोग कामयाब होने वाले हैं जो नमाज पढ़े, ज़कात भी दे और दोनों चीजें यकीन के साथ करे। तो एक जिस्मानी अमल है, एक माली अमल है, एक फिक्री है, यानी उसके ज़हन में ये बात हो कि मैं तैयारी कर रहा हूं, मैं अपने कब्र की तैयारी कर रहा हूं, मैं जन्नत का इंतजाम कर रहा हूं, मैं अपने माली पर खुश कर रहा हूं, मेरा कोई अमल नहीं कि फलाह साहब को सुनाए, फलाह साहब देखे तारीफ कर दे। आज बहुत से लोग अच्छे अच्छे अमल करके लोगों को सुनाते, लोगों ने काम की नहीं, ये काम किए, लोगों को सुनाने कोई फायदा नहीं, इनकी तारीफ करने से उल्टा घमंड आएगा और मोटा हो जाएगा, इनकी तारीफ को सुनना मना है। और अभी सुनाता है जिसने मुंह पे तारीफ की उसने उसको दफन कर दिया, क्यों घमंड पैदा हो जाएगा इसमें? मोमिन अगर किसी की तारीफ करता है हुक्म यह है मोमिन उसके मुंह डालो, नीचे डालो उसके मुंह में, क्यों? इसे नफ्स मोटा हो जाता है। तो हमारा अमल अल्लाह के लिए है, इसका नाम इखलास, और हमारे अमल दूसरों को खुश करने के लिए है, इसका नाम इखलास नहीं है, बल्कि इसका नाम इश्तराक, बंदे भी खुश अल्लाह भी खुश, दोनों में खुश होते। अल्लाह ने कहा जिस बंदे को मेरे किसी अमल में किसी को शरीक करने में खुशी लगती है उसी से अजर मांग ले, मैं उसे बड़ी हूं जैसा अमल चाहिए। अनारा शरका आदिशक पार्टनर शिक्षक बेजा हूं, जिस अमल में बंदे की खुशी महूद हो और रब की खुशी महूद हो मुझे वो अमल नहीं चाहिए, उसी से अल्लाह के पास बुला। ये तो हुआ मुत्तकियों के सिफात। इसके बखिलाफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन बहुत थे मक्के में, और वो चाहते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम फैलाने में रुकावट डालें, कुरान के सुनाने में रुकावट पैदा करें। एक मक्के का सरदार था, उसका नाम था नजर इब्न अल हारिस, इसने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम लोगों को कुरान सुनाकर कहते हैं नमाज पढ़ो, ज़कात दो और अपने जान को जिहाद में खपाओ और सब उधार कुछ ना करने, इसके बखिलाफ देखो मैं तुम्हारे वास्ते गाने वाली लौंडी को लाया हूं, बेहतरीन गाने गाती है, और रुस्तम के किस्से लाया हूं, फारस के मुल्क के बड़े बड़े असलम दरिया और मैंने कौन कौन से लोगों के चहानी किसरा और कैसर के बड़े बड़े कारनामे लेकर आया हूं। ये औरत गाएगी, फखरिया बयान करेगी, तुम लोग गाना सुनो और जिसने तर्क मना लो और आयश कर लो, भला बताओ वो सही है कि ये सही है? वहां पर खुश खुश नमाज पढ़ो, ज़कात दो, झगड़ा करो, आगे लड़ाई करो, जान खपाओ, और सुधार तो गाने वाली दो औरत को लाके बोलता था। अब लोगों का हाल क्या था? गाने वाली गा रही है तो मुल्ज़म का बयान कौन सुनेगा? उस जमाने में छोड़ दो, आज का पूछा हूं मैं, जैसा आज इंसान का दिल मायल हो जाता है गुनाह की तरफ, ये हमेशा से रहा है। बदबू लहसन की बदबू खुशबू पर गाली बज जाती है, सारंगी की आवाज पर ढोलक की आवाज गाली बज जाती है, नेकियों की महफिल पर गंदी महफिलें गाली बज जाती है। हमेशा अल्लाह के बंदे बहुत शाकिर जो थे वो बहुत कम थे, और जो फासिक थे वो ज्यादा थे। आज भी कुरान का आवाज़ है, तो क्या हुआ? तो औरत गाना गाती है, शराब का दौर चलता है, गाने वाली औरत शराब पेश कर रही है और जश्न मना रही है और फिर खाने खोलने के मौके हैं, भला इस महफिल को छोड़ के कुरान सुनने कौन जाएगा? आज भी आप बाहर रखे देख लो वाली लोग आ जाएंगे कि आएंगे देख लो, जिसके दिल में वाकई कुरान की अज़मत है, फिक्र आखिरत है, जो फैसला कर चुका है अल्लाह को राजी करने का, वो तो लाहौर पढ़ते निकल जाएगा। लेकिन आम नौजवान उसको पता नहीं है मेरा मुस्तकबिल क्या है, मेरी अच्छाई किसमें, मेरी भलाई किसमें, वो तो फंस जाएगा। आज वली की दावतों में इतने लोग गाना सुनने को बैठ जाते हैं कि उनमें से एक भी फजर में हाजिर नहीं होता, लिख लो कागज पे उसको, एक बंदा भी फजर में हाजिर नहीं हो सकता है, क्यों? रात में 2 बजे तक 3 बजे तक गाना सुनेंगे महफिल में, उसका कैसे उठेंगे? अल्लाह के नबी का हुक्म है जल्दी सो, जल्दी उठो, और देर से सोएंगे तो देर से उठेंगे, पूरा उल्टा। ये आयत बता रही है, ये मैं अपने तरफ नहीं कर रहा हूं, ये बड़ा अमीर है। अब इस मजमून पर ये आयत नाज़िल हुई, जितनी भी अहादीस आई हैं उन तमाम का खुलासा मैंने पेश किया है। अभी आयत का अल्फाज़ देखो, वो मिन अन्नास और लोगों में से बाज़ आदमी ऐसे हैं, मन यश्तरी लहवल हदीस, जो खरीद कर लाते हैं, मन यश्तरी खरीद कर लाते हैं, लहवल लहवल हदीस, हदीस में खेल कूद, हदीस समाज बातचीत, हदीस के माने हदीस के लफ्जी माने आते हैं बाकी किसी की बात वो हदीस है, लेकिन शरीयत की निगाह में सैयदुल अंबिया के कलाम के लिए हदीस का खास कर दिया गया, लेकिन मुतलक लोगों के एतबार से हदीस के माने बात और लहव के माने खेल कूद, ऐसी बात इसमें मजा हो। अब उसका मिसाल क्या है? वो नौबी है जो गोलिया, अब क़यामत तक के वास्ते जो भी इंसान को गाफिल कर दे वो तमाम चीजें इस लहवल हदीस का मिसाल बनेगी, चाहे वो गाने वाली लौंडी हो और चाहे गाना पहले से रिकॉर्ड करके आपको जो है पहुंचाया जाता हो, जिसका नाम टीवी है या दूरदर्शन है, उसमें भी अगर ऐसी चीजें आती हैं जो इस औरत की तरह से गाने वाली हैं, नमाजों से गाफिल हो जाने वाली हैं, तो सब इसका मिसाल बनेगी। ये कहा गया आदमी के लिए इतना जायज, इतना गुंजाइश है, ऐसा खेल गुंजाइश है जिसमें जिस्मानी ताकत बने, जैसे तीरंदाजी है, घुड़दौड़ है और लाठी है, ऐसी चीज जिनसे इंसान की बदनी कुव्वत में इजाफा हो। अल मोमिन अल कवी जो खैर मिन मोमिन ज़ईफ, कमजोर मोमिन से ताकतवर मोमिन बेहतर है। तो जिस्मानी फिटनेस के वास्ते जितने खेल हैं सब दुरुस्त, और जितने खेल आसाइश के लिए हैं, ज़हनी अय्याशी के लिए हैं, जिसमें वक्त की बर्बादी है, ना दुनिया का फायदा, आखिरत का फायदा, ना जिस्म की तकवीत, बल्कि उल्टा गाफिल कर देते हैं अल्लाह के कामों से। तमाम के तमाम खेलों के अहकाम अलग अलग, कुछ हराम है, कुछ बिल्कुल नाजायज है, कुछ मकरूह तंज़ीह है, कुछ में गुंजाइश निकलती है, उन तमाम का यहां वक्त नहीं है। आप उसको देख लें कि जिससे दीन में खराबी आती हो उसको छोड़ दें, और जिस खेल में खराबी दीन में ना आती हो उस खेल में गुंजाइश है, उनकी तस्वीर अलग है। अब कोई शतरंज खेल रहा है, कोई चौसर खेल रहा है, इसमें क्या फायदा होगा उसको? बैठा बैठा एक मकाम पर जाया करेगा, नमाजों के वास्ते उठेगा, कोई पैसों से खेल कर रहा है, जुआ खेल रहा है, ऐसे किसको बोलते नाजायज है, सलात मौजूद। तो जिन चीजों को अल्लाह ने हराम करार दिया है, कुछ हराम है, कुछ मकरूह तहरीमी है, कुछ तंज़ीह है, उसका उसूल याद कर लो कि दीनी या दुनियावी फायदा है और हलाल तरीके से, तो वो जायज है। जैसे घोड़े पर बैठकर रोजगारी करना, पानी में तैराकी करना, बंदूक की मश करना, लाठी की मश करना, ये सब चीजें जायज हैं, बल्कि मुस्तहसन है। तारीख की मिसाल नबी सल्लम के मस्जिद के करीब में हबशी लोग गटका खेल रहे थे, एक माता एक रोका, गटका बोलते हैं उसको। बीबी आयशा को हुज़ूर ने अपने कंधे पर पीछे रख करके जब तक उन्होंने ख्वाहिश किया तब तक खड़े होकर दिखाया और उनसे कहा खेलो, इस्लाम हमारा खुश नहीं है, हमारा इस्लाम खुश नहीं है, बल्कि जो जरूरत और हाजत है उसकी पूरी तकमील करता है, इस्लाम ने एक जुज़ वादा कर दिया। तो इस आयत ने सिर्फ उन खेलों को मना किया है इसमें ये इल्लत हो, इल्लत क्या है? लियुज़िल्ला अन सबीलिल्लाह बिगैर इल्म, ताकि भटका दे अल्लाह के रास्ते से लोगों को बगैर समझे हुए, बगैर इल्म के। इस गाने वाली औरत आई है, उसमें लोग शरीक हो गए, न हुज़ूर के पास गए, न कुरान को सुनने के वास्ते गए, न नमाज की तरफ गए, वो भटक चले गए। तो ऐसा खेल इंसान को भटका दे, नमाजों से गाफिल कर दे, अल्लाह के अहकाम से गाफिल कर दे, ऐसे तमाम खेलों का मिज़ाज इसको बनाया गया। देखें नास और लोगों में से बाज मैंशतरी जो खरीद कर लाते हैं, लहवल हदीस बातों का खेल, ये ताकि गुमराह कर दे अल्लाह के रास्ते से, बगैर इल्म बगैर समझे।
ويتخذها هزوا اور بناتے ہیں اس کو ہنسی اور مذاق کا ذریعہ, یعنی اس گانے والے پر اتنا خوش ہیں کہ قرآن پیش کرنے والے کا مذاق, دیندار کا مذاق, دین کا مذاق, دین کی محفلوں کا مذاق, دین کے پیغمبروں کا مذاق, دین کے پہنچانے والوں کا مذاق. تو یہ علامت ہے کہ کفر تک پہنچ گئے. اگر کوئی دین کا مذاق نہیں کرتا ہے تو کفر تک نہیں پہنچے گا لیکن حرام, اور اگر مذاق کرتا ہے دین کا, دینداروں کا, تو اس کا انجام کفر تک پہنچ گیا. اللہ تعالیٰ اولئک لہم عذاب مہین, وہی ہیں کہ ان کے لیے یہانت آمیز عذاب. کی صفت کیا ہے؟ مہین. مہین بنا ہے یہانت سے, جس کو ہم توہین کہتے ہیں اردو میں. تو جس کے لیے یہانت والا عذاب ہے, بھلا وہ جائز کیسے ہو سکتا ہے؟ جو دین داروں کا مذاق اڑائے, دین کا مذاق اڑائے, دین کے کسی حصے کا مذاق اڑائے, اس کے مذاق کے بدلے میں کیا ہے عذاب؟ کون سا؟ یہانت والا عذاب, توہین والا عذاب. کہاں سے پائے؟ عذاب مہین. یہ مہین صفت ہے عذاب کی. ایسے لوگوں کی صفت کیا ہے؟ پہچان کیا ہے؟ کیسے پہچانے کہ یہ مذاق اڑاتا ہے؟ دین کا مذاق کیسے اڑاتا ہے؟ اس کی پہچان دیکھو. جب پڑھی جاتی ہیں اس پر ہماری آیتیں تو پلٹ جاتا ہے, مستقبلاً تکبر کرتے ہوئے, مستقبلاً تکبر کرتے ہوئے, یعنی اپنے کو اس آیت کے مقابل بڑا سمجھتے ہوئے پلٹ جاتا ہے. کال لم یسمعھا, گویا کہ سنا ہی نہیں, انسنی کرتا ہے سن کے. کال لم, گویا کہ لم یسمعھا, سنا ہی نہیں. کان میں فی اذنی ہی وقرا, گویا کہ اس کے کان میں وقر ہے. کان میں وقر کا مطلب چھیدی, جس طرح شیشی کے اندر اوپر سے ڈھکن نہیں بلکہ اس کے اندر چھیدی ڈال دی جاتی ہے, یہ وقر ہے. جب کسی کے کان میں بوجھ ہوتا ہے, سکرے سما ہوتا ہے, تو کہتے ہیں کان میں چھیدی ہے. کیا آواز نہیں آتی کان میں؟ تو وقر کے معنی چھیدی. ایسا انسنی کرتا ہے, گویا سنا ہی نہیں, ایسا لگتا ہے کہ اس کے کان میں چھیدی ہے, سکرے. بشر ہو بشارت دے دوستو, عذاب علیم, المناک عذاب تھی. ایسے عذاب کی خبر دے دو جو عذاب میں درد ہے. دردناک کا مطلب المناک کے معنی کرناک, یعنی بے انتہا اذیتناک. یہ اس کا حال ہوا بیچ میں دو آیتوں میں, جو انسان دین کا مذاق اڑائے, لوگوں کو دین سے بے دین کرے, بھٹکائے, جہنم کی طرف لے جائے. اس کے باوجود اگر کوئی ڈٹا ہوا ہے اپنے ایمان پر, عمل صالح پر, تو اللہ فرماتے ہیں آگے ان کا تذکرہ شروع ہوا, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, بے شک جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کیا. ایمان لائے بار بار آ چکا ہے, یقین کرنا. ایسا یقین جس میں شک نہ ہو, ایسا یقین جس میں شک نہ ہو. اگر شک بھی ہے یقین بھی ہے, اس کا یقین نہیں. ایسا ایمان جس میں شک نہ ہو, ثم لم یرتابوا, سورہ حجرات میں اللہ نے کہا ایسا یقین کہ اس میں شک نہ ہو. اگر شک بھی ہے یقین بھی ہے تو اس کا یقین نہیں ہے, تردد ہے, شک نکال ہے, اس کا یقین نہیں بنانا. عمل صالحات, اچھے عمل کیا. اچھے عمل سے مراد جو اللہ کے حکم کے مطابق ہو, رسول اللہ کے طریقے کے مطابق ہو, وہ عمل صالح ہے. جس میں اللہ کا حکم نہ ہو, رسول اللہ کا طریقہ نہ ہو, وہ عمل غیر صالح ہے, اس کو صالح عمل نہیں کہا جائے. لہم جنات النعیم, ان کے لیے نعمتوں والے باغات ہیں. عیش کی جنت, جنات دما ہے جنت کی, جنت والے باغ, اور نعیم نعمت سے بنا ہے, نعمتوں والے باغ, عیش کے باغ. جنت کی اتنی تعریف کیا ہے اللہ نے قرآن میں, اور جنت کی تعریف کیا رسول اللہ نے, جنت کے باغ, جنت کے حسین مناظر. ان تمام آیتوں کو اکٹھا کیا تو ایک شریف بنی ہماری جنت یا جہنم. جنت کی ساری آیتیں اور جہنم کی ساری آیتیں ایک شریف بنا کر دیا ہم نے, آپ کو سننا ہے تو سنی. تو جنت النعیم کے سارے اوصاف بتائے گئے. جنت کے آٹھ دروازے ہیں, ہر دروازوں سے استقبال ہے. جنت کی نعمتیں, جنت کے اندر چار نہریں, جنت کے اندر حوروں کے اوصاف, غلمان کے اوصاف, برتنوں کے اوصاف, نہروں کے اوصاف, یہ سب موجود ہیں اور ساری آیتیں موجود ہیں. ان تمام انتظامات کو اللہ نے فرمایا یہ عارضی نہیں ہے, خالدین فیہا, ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اس میں. کیوں؟ بڑھاپا نہیں آئے گا وہاں. ہر انسان 33 سال کا نوجوان ہوگا, 34 سال ہوگا, 33 سال ہمیشہ. کتنا 20 سال گزر جائے تو اس کی عمر کتنا رہے گی؟ 33 سال. اب آپ سے پوچھو کیا عمر رہیں گے؟ 70 سال. 70 سال میں کس کام کر جائیں گے؟ بڑھاپا آ گیا, کمزوری آ گئی, بکوا میں طبیعت میں ہمت انعطاف آ گیا, تنزل آ گیا. تو جنت میں کوئی بوڑھا نہیں ہوگا, کوئی بوڑھی نہیں ہوگی, سب جوان 33 سال کے. تو بڑھاپا نہیں آئے گا. تو بڑھاپا نہیں آئے گا تو بدلتی کیوں آئے گی؟ کوئی بیمار نہیں ہوگا, صحت مند ہوں گے. کسی کا مکان کرایہ کرنے کا خالی کرنا پڑے. مالک ہمارا ایسا نہیں ہے کہ کبھی ناراض ہو جائے, ایک بار جسے راضی ہو جائے. ایک بار اللہ نے کہا میں جسے ایک بار راضی ہوا, میں دسترخوان پہ اس نے کھانا کھا لیا, گھر میں داخل ہو گیا, پھر کبھی اسے ناراض نہیں ہوگا. یہ وعدہ ہے اللہ. تو بڑھاپا نہیں, بیماری نہیں, ناراضگی نہیں, بیزارگی نہیں, اور سب سے آخری بات تو یہ ہے تو جنت سے نکلنے کے لیے کبھی بھی موت نہیں. اب مجھے بتائیے کب تک رہیں گے؟ اسے کہا خالدین فیہا, ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اس کے اندر. اب کوئی انسان کہے کہ بھائی یہ وعدہ کچا ہے یا پکا؟ موت نہیں, بڑھاپا نہیں, بیماری نہیں, بیزارگی نہیں, ناراضگی نہیں, یہ وعدے پکے ہیں یا کچے؟ اللہ نے کہا وعد اللہ حق, اللہ کا وعدہ سچا, اللہ کا وعدہ سچا, حقا معنی سچا, یقیناً یہ اللہ کا وعدہ ہے. اور اللہ اپنے وعدے کے خلاف ورزی نہیں کرتے. اللہ نے خود کہا اوفو بالعہد, تم وعدے پورے کرو. اور جب اللہ کے رسول فرماتے ہیں کریم اور شریف آدمی اپنے وعدے کو پورا کرتا, تو جس رسول کا یہ پیغام ہو, جس اللہ کا یہ پیغام ہو کہ وعدے پورا کیا کرو, سوال ہوگا وعدوں کے بارے میں. ان اللہ کا مسئولہ, بھلا جس کے کلام میں یہ صفت موجود ہو کہ سوال کیا جائے گا وعدے کے بارے میں, وہ وعدہ کچا کیسے کر سکتا ہے؟ سب سے بڑا دشمن ازلی شیطان لعین, وہ بھی کہے گا قیامت میں کھڑا ہو کے میں نے وعدہ کچا کیا, اللہ نے وعدہ سچا کیا. سورہ ابراہیم میں آیت آ چکی ہے, کہے گا شیطان ان اللہ وعدکم وعد الحق ووعدتکم فاخلفتم. سورہ ابراہیم کے الفاظ ہے کہ تم سے جو وعدہ کیا تھا میں نے وہ کچا وعدہ, جھوٹا وعدہ کیا تھا, اور تم سے جو وعدہ اللہ نے کیا, سچا وعدہ کیا تھا. کھول کر دیکھو سورہ ابراہیم, اس کا مطلب کیا نکلا؟ اللہ کا وعدہ یہ سچا ہے یقیناً. جس کو یقین آ گیا, جس کو نام یقین ہے, اسی کا نام ایمان ہے. اور جس کو یقین آ جائے گا وہ اس کو حاصل کرنے کی پوری کوشش کرے گا. اللہ فرماتے ہیں ایک اور شبہ دور کر دوں, اتنے انسان, ان تمام کے لیے اتنا انتظام کیا ہو سکتا ہے؟ اتنا پکا وعدہ ان تمام انسانوں کے لیے. اللہ فرماتے ہیں وہ العزیز الحکیم, وہ اللہ غالب ہے, وہ جو فیصلہ کرنا چاہے کرتا ہے, اس کے فیصلے کو کوئی ٹال نہیں سکتا. وہ انتظام ساری کائنات میں, سات زمین, سات آسمان, ہر قسم کی مخلوق, خشکی اور بربی, ان تمام کی چاہت کے مطابق غذاؤں کا انتظام کرتا ہے. جو یہ کر سکتا ہے وہ وہاں بھی اس سے بڑا انتظام کر سکتا ہے. اس لیے جو ماں کے رحم میں انتظام کر سکتا ہے, جو سمندر کی تاریکی میں انتظام کر سکتا ہے, جو ساتوں آسمانوں میں انتظام کر سکتا ہے, جو رات کی اندھیروں میں انتظام کر سکتا ہے, ایک ایک مومن کو دنیا سے 10 گنا زیادہ بڑی جنت دینے پر قادر ہے. تو فرمایا وہ العزیز, عزیز مانے غالب. اللہ کی صفتوں میں سے عزیز کا انتخاب کیسی بولیے؟ الحکیم, حکمت والا. حکمت والا یہ ہے کہ وہاں دے گا مگر یہاں وہی چیز نہیں دے گا. کیوں؟ یہ حکمت. یہاں دے گا تو بندے مغرور ہو جائیں گے, عبادت سے دور ہو جائیں گے, باقی وہ سرکش ہو جائیں گے. اور وہاں یہ بغاوت کا ماتا نکال دیا جائے گا. جب وہاں جنت میں جائیں گے تو حسد دل سے نکال دیا جائے گا, کینہ نکال دیا جائے گا, کبر نکال دیا جائے گا, ہر وہ چیز جو خرابی کی ہے, شر کی ہے, نکال دی جائے گی. کوئی کسی پر حسد نہیں کرے گا. دنیا میں یہ سب باقی ہے کیونکہ امتحان لینا ہے. امتحان لینے کے واسطے ضرورت ہے. تو یہ اللہ کی حکمت ہے کہ وہ دینے پر قادر یہاں بھی ہے, وہاں بھی ہے. وہاں دینے کا وعدہ یہاں نہیں دے گا, یہاں جتنا ظرف ہے اتنا دے گا. یہ حکمت کا تقاضا ہے. تو اللہ کے دونوں میں سے ایک عزیز اور ایک حکیم استعمال کیا اللہ نے.
وهو العزيز الحكيم اور زبردست حکمت والا ہے یہ سراسر وعدہ ہوا کچھ لوگ ایسے ہیں جو وعدوں پر یقین نہیں کرتے ان کو ہاتھوں سے چھونے کا موقع ملنا آنکھوں سے دیکھنے کا موقع ملنا اور کان سے سننے کا موقع ملنا تب جا کے وہ مانتے ہیں جب تک میں دیکھ نہ لوں جب تک میں سن نہ لوں جب تک میں چھو نہ لوں مجھے یقین نہیں آتا اللہ فرماتے ہیں ٹھیک ہے آجا مظاہرہ کرنے میری قوت کا خلق السماوات بغیر عمد ترونها خلق السماوات پیدا کیا اس نے آسمانوں کو ایک آسمان نہیں سماوات الف کے ساتھ جمع سات آسمان سب آسمان دوسرے آدمی آ چکا سات آسمان پیدا کیا کیسا پیدا کیا کالم بھیج کیا بغیر عمد بغیر کالم کے بغیر عمد عمد کے معنی عمود جمع ستون کالم پلت ہے کہیں سارے عالم میں پھر جاؤ سارے عالم کے لوگ مل کے دیکھنا چاہو کہیں بھی آپ کو آسمان کے لیے ستون نظر نہیں آئے گا بغیر عمد جہاں تک نگاہ جاتی ہے وہاں تک آسمان ہے لیکن ستون نظر نہیں آئے گا بغیر عمد بغیر ستون کے ترونها تم جس کو دیکھ رہے ہو ترونها میں دو قول ہے ترونها تم اس کو دیکھ رہے ہو اس کا مطلب اگر دیکھا جائے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ بغیر ستون کے تم آسمان کو دیکھ رہے ہو یہ صاف بات ہے اور دوسرا مطلب یہ ہے ہم نے آسمان کو بنایا بغیر ستون کے تم آسمان کو دیکھ رہے ہو تم آسمان کو دیکھ رہے ہو یا تم آسمان کو بغیر ستون کے دیکھ رہے ہو تمہاری آنکھوں میں نظر آتا ہے کہ ستون کے بغیر آسمان کھڑا ہوا یہ کیا ہے یہ ہماری قدرت اتنا بڑا آسمان تمہارے سامنے رکھ سکتا ہے تم اس کی قدرت پر شک کیسے کرتے ہو والقا فی الارض رواسیا اور ڈالا زمین میں بوجھ القا یلقی القا ڈالا فی الارض زمین کے اندر رواسیا راسیا تم کی جمع ہے بوجھ بڑے بڑے پہاڑوں کے بوجھ کیوں مقصد کیا ہے انتمیر علیکم کہ تم کو لے کے کہیں ڈاواں ڈول نہ ہو جائیں کشتی پانی پر چلتی ہے تو کبھی دائیں کبھی بائیں ہلتی متحرک ہوتی ہے ارتعاش کا کبھی چھا جاتی تو ایسا کر دیا تو زمین پر مکان نہیں بنے گا اور مکان میں مکین کو قرار کیسے آئے گا تو تم کو لے کے کہیں پانی پر زمین ڈاواں ڈول نہ ہو جائے اس لیے ہم نے پہاڑوں کا بوجھ ڈال دیا ہل نہیں سکتی ہے متحرک نہ ہو دوسرے تمہارے واسطے مفید بنایا قدرت بھی ہے تمہارے واسطے جو اتنی بڑی زمین پیدا کر سکتا ہے اتنا بڑا آسمان پیدا کر سکتا ہے وہ تمہارے واسطے مکان بنا کر نہیں دے سکتا یہ اصل مشاہدہ تو زمین کو چھوڑو زمین کو چکر لو کتنی قدرت ہے اس کی بس فیھا من کل دابہ اور پھیلا دیا اس زمین میں ہر قسم کی چوپائے بس ہے بس پھیلا دینا فیھا اس زمین میں من کل دابہ ہر قسم کی چوپائے دابہ کہتے ہیں زمین پر چلنے والا مائدو بو الگ الف ہوا دابہ یہ قرآن میں استعمال قصص ہوا سنو پر فرمایا دابہ پیٹ کے بل چلنے والا سانپ وہ بھی دابہ دو پیروں والا انسان یہ بھی دابہ چار پیروں والا چوپایا یہ بھی دابہ واللہ خلق کل شیء حدیث اللہ نے پیدا کیا تو زمین پر اتنے چوپائے پھیلا دیے اتنے چرندوں پر پھیلا دیے ان تمام کو پیدا کرنا ان کی مرضی کی غذا دینا ان کی حیات کو باقی رکھنا کیا یہ دلیل کافی نہیں ہے ماننے کے لیے کہ اللہ حق کے دینے پر قادر ہے وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً اور اتارا آسمان سے پانی کو پانی کا آسمان سے اتارنا یہ قدرت ہے کیونکہ پانی سے ہر چیز کو ہم نے پیدا کیا ہے فَأَنبَتْنَا فِيهَا پھر اگایا ہم نے اس زمین کے اندر من کل زوجٍ کریم ہر قسم کے عمدہ اقسام زوج کے معنی جوڑا بیوی اور شوہر میں سے دونوں کو جو کہا جاتا ہے جوڑا زوج شوہر کو اور زوجہ بیوی کو تو زوج اور زوجہ جوڑے کے معنی میں ہے ورنہ مرد عورت کا جوڑا نہیں آتا زوج کہتے ہیں جوڑے کو دو روٹی دیا زوج زوجہ ہو گیا ہوئی دو روٹی دو کپڑا کوئی بھی دو چیز ہو جوڑا بنتا ہے اس کو زوج کہتے ہیں اللہ فرماتے ہیں ہم نے پانی کو برسا کر زمین سے ہر قسم کا جوڑا پیدا کیا ہے نر اور مادہ زمین سے اگنے والے جتنے نباتات ہیں سب میں نرمادہ ہے ہم کو سمجھ نہیں آتا آج جو ماہر ہیں نباتات کے ان کا اقرار ہے ان کا اعتراف ہے آج انسان اس چیز کو جاننے کے لائق ہوا ہے اتنے دن کے بعد جو اللہ نے کر دیا ہے بہت پہلے اور بھی کتنی چیزیں جو انسان تحقیق میں لگا ہوا ہے یہ مرتا کیسے روح نکلتی کیسے روح نکلتا کیسے تحقیق چلتی ہے دنیا ختم ہو جائے گی تحقیق ختم نہیں ہوگی کیوں روح اللہ کا حکم ہے نکل جاؤ نکل گئی کوئی آنکھیں دیکھنے پر قادر نہیں ہے نکلنے والے روح کو نکلنے والے فرشتے کو یہ آنکھیں دیکھنے پر قادر نہیں زمین کے زوجین کریم ہر قسم کے جوڑے بنائے اور زمین سے نکلنے والی کیا کیا چیزیں انسان بھی مٹی سے نکلا انسان کا سارا جسم غذاؤں سے منی کے قطرے خون کے قطرے غذاؤں سے ساری غذائیں مٹی سے انسان بھی مٹی سے نکلا ہے بھائی مٹی سے نکلا ہے یہ کھاتا کیا ہے سب مٹی کی چیزیں کھاتا دنیا میں جتنی مخلوق ہے سب کی غذا مٹی سے انتظام کیا اللہ نے یہ جوڑے بنایا اللہ من کل زوجین کریم ہذا خلق اللہ بھائی فائنل بات ہذا خلق اللہ یہ اللہ کی تخلیق ہے اللہ کی پیداوار ہے ان کو اللہ نے پیدا کیا ہے فارونی ماذا خلق الذين من دوني اب مجھے دکھلا دو کہ کیا پیدا کیا ہے ان لوگوں نے جو اللہ کے علاوہ ہیں جہاں جہاں تم جا کے سجدہ مار رہے ہو تم جن کو اللہ کے ساتھ شریک کر رہے ہو انہوں نے کیا پیدا کیا ایک مکھی بنایا ایک مچھر پیدا کیا ایک جو بنایا ایک گیہوں بنایا روٹی کا ایک ٹکڑا بنایا انہوں نے کیا پیدا کیا یہ اللہ کی تخلیق ہے ہذا خلق اللہ یہ اللہ کی تخلیق ہے فارونی مجھے دکھلاؤ تو صحیح ماذا خلق انہوں نے کیا پیدا کیا الذين من دونه جو اللہ کے علاوہ میں سے ہیں 365 بت خانے کعبہ میں تھے ان میں سے کس نے کیا پیدا کیا پوچھو ان سے تم جہاں جہاں پیشانی کو جھکاتے ہو بولو انہوں نے کیا پیدا کیا یہ خود مخلوق ہیں یہ پیدا کرنے پر قادر نہیں ہے پیدا خود کیے گئے ہیں یہ خود محتاج ہیں یہ کسی کو دینے پر قادر نہیں ہیں ان کو تو یہ بھی خبر نہیں ہے کہ ان کی کوئی پرستش بھی کر رہا ہے ان کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ کوئی پکار بھی رہا آگے اللہ فرماتے ہیں جب کوئی چیز ان کی مخلوق نہیں ہے اس پیدا نہیں کیا ہے پھر بھی ایسا کر رہے ہیں تو یہ ان کی ذلت ہے یہ ظالم لوگ ہیں بلکہ مانے بلکہ جو اردو میں استعمال ہے بلکہ وہی عربی میں بل ہے الظالمون فی ضلال مبین جو ظالم لوگ ہیں صریح گمراہی میں ہیں ضلال گمراہی اور مبین صفت ہے کھلی ہوئی گمراہی میں ہیں اتنی کھلی ہوئی گمراہی ہے کہ اگر انسان ذرا بھی سوچ لے تو سمجھ میں آ جائے گا کہ ہم خالق کو چھوڑ کر مخلوق کے پیچھے لگے ہیں قادر کو چھوڑ کر مجبور کے پیچھے لگے ہیں جو ہر جگہ سے سنتا ہے اس کو چھوڑ کے جو سن نہیں سکتا ہے اس کے پیچھے لگے ہیں یہ کھلی ہوئی گمراہی ہے کہ ہم مخلوق کے پیچھے لگے ہوئے ہیں اللہ نے یہاں پیغام پورا کر دیا یہ تمہیدی باتیں جس میں 11 آیتوں پر مشتمل حکم مکمل ہو چکا اب یہاں سے دوسرا کچھ ہوگا جس میں لقمان حکیم کی نصیحتیں آ رہی ہیں تفصیل کے ساتھ انہوں نے اپنے بیٹے سے پیش کیا کیا کہا کیسے کہا ان تمام کے واسطے انشاءاللہ اگلے ملک کو تشریف لائیں دعا کر لیجیے